पाकिस्तान तहरीक इंसाफ से मुतल्लिक एक बड़ी खबर आपके साथ हम शेयर करने जा रहे हैं कि मामला पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के हाथों से निकल चुके हैं कि ताकतवर लॉबी तहरीक इंसाफ पर कंट्रोल हासिल कर चुकी है। वादी तीरा में जो मकामी लोगों की हिजरत है, नकल मकानी है, जिसमें वादी तीरा के जो मकामी अफराद हैं उन्हें नकल मकानी या हिजरत पे मजबूर किया गया हो। आज़ाद डिजिटल के साथ मैं हूं इमरान वसीम। नाज़रीन, इस प्रोग्राम में पाकिस्तान तहरीक इंसाफ से मुतल्लिक एक बड़ी खबर आपके साथ हम शेयर करने जा रहे हैं। खबर नाज़रीन ये है कि मामला पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के हाथों से निकल चुके हैं। अब पीटीआई की क़यादत मीडिया पर कैमरों के सामने तो ये दावा करते हैं कि जो भी फैसला होगा बानी तहरीक इंसाफ इमरान खान का होगा, इमरान खान के खिलाफ किसी का फैसला नहीं माना जाएगा। लेकिन हकीकत यह है, पीटीआई के बावसूख ज़रा ये बताते हैं कि ताकतवर लॉबी तहरीक इंसाफ पर कंट्रोल हासिल कर चुकी है। उस ताकतवर लॉबी के सामने पीटीआई की जो क़यादत है वो घुटने टेक चुकी है, वो मुकम्मल तौर पे सरेंडर हो चुकी है। अब ये ताकतवर लॉबी कौन है? तहरीक इंसाफ का कंट्रोल क्यों और कैसे संभाल लिया है, और पीटीआई की क़यादत उस लॉबी के सामने कैसे बेबस नजर आती है, इस बड़ी खबर की डिटेल आपके साथ हम शेयर करेंगे। लेकिन व्लॉग का आगाज हम करेंगे एक बड़े अहम नुक्ते से। वादी तीरा में जो मकामी लोगों की हिजरत है, नकल मकानी है, जो ऑपरेशन की बात की जा रही है वादी तीरा में, इस मामले को लेके वफाकी और सूबाई हुकूमत एक दूसरे के आमने सामने हैं। सूबाई हुकूमत की जानिब से मलबा वफाकी हुकूमत पे डाला गया। सोशल मीडिया पे इल्ज़ाम लगाया गया कि अफवाज पाकिस्तान के हुक्म पर वादी तीरा के जो लोग हैं उन्हें नकल मकानी पे मजबूर किया गया, हिजरत में मजबूर किया गया। जिसके बाद वफाकी हुकूमत का ये बयान सामने आया जिसमें इन तमाम इल्ज़ामात की तरदीद की गई और कहा गया कि कोई ऐसा ऑर्डर अफवाज पाकिस्तान की तरफ से या फेडरल गवर्नमेंट की जानिब से जारी नहीं किया गया जिसमें वादी तीरा के जो मकामी अफराद हैं उन्हें नकल मकानी या हिजरत पे मजबूर किया गया हो। कल आप जानते हैं कि खैबर पख्तूनख्वा के वज़ीर आला सुहेल अफरीदी स्ट्रीट मूवमेंट के सिलसिले में मालाकंड के इलाकों में गए, बटखेला गए, मंगोरा गए, सवात गए, दीगर कुछ और इलाकों में गए। वहां अवाम से खिताब में सुहेल अफरीदी साहब ने कहा कि अगर 2 से 3 दिन के अंदर वादी तीरा में ऑपरेशन ना रोका गया तो हम नया लाया अमल देंगे। और अपने मुतल्लिक भी सुहेल अफरीदी साहब ने यह दावा किया कि उनके खिलाफ साजिश हो रही है। अफरीदी साहब ने कहा कि मुझे हटाने की साजिश हो रही है, सूबे में गवर्नराज लगाने के ऑप्शन पे गौर किया गया, मेरी नाअहली की कोशिशें हो रही हैं, मुझे कत्ल करवाने से मुतल्लिक भी कहा जा रहा है, सोचा जा रहा है। अब ये जितनी बातें सुहेल अफरीदी साहब ने की, आज पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के एक अहम रहनुमा से हमारी मुलाकात हुई। उस रहनुमा से हमने पूछा, 8 फरवरी के प्लान का भी पूछा, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के इंटरनल मामला से मुतल्लिक भी पूछा। तो उस शख्सियत ने नाज़रीन जो इंकशाफात किए वो बड़े होशरुबा थे। एक तो उनकी तरफ से यह बताया गया कि जो वादी तीरा में लोगों की नकल मकानी है, हिजरत है या इंटेलिजेंस बेस्ड ऑपरेशन है, उनकी तरफ से कहा गया कि सूबाई हुकूमत ऑन बोर्ड है। जो बयानात दिए जा रहे हैं, वफाकी हुकूमत पर जो मलबा डाला जा रहा है, क्योंकि आज शफी जान साहब ने कहा कि जो वफाकी हुकूमत है उनकी तरफ से वादी तीरा में लोगों की नकल मकानी का मलबा सूबाई हुकूमत पर डाला जा रहा है। यानी सूबाई हुकूमत यह कह रही है, केपीके की हुकूमत यह कह रही है कि नकल मकानी वफाकी हुकूमत के अहकामात पे वफाकी हुकूमत की जानिब से करवाई जा रही है वादी तीरा में। तहरीक इंसाफ के अहम रहनुमा ने कहा कि सूबाई हुकूमत मुकम्मल तौर पे ऑन बोर्ड है जो वादी तीरा से लोगों की नकल मकानी, हिजरत या फिर वहां पे जो इंटेलिजेंस बेस्ड ऑपरेशन होने जा रहे हैं। तो एक तो उन्होंने इस बात की तस्दीक कर दी। यानी आप अगर देखें कि सियासी मफादात के लिए तो बयानात जो हैं जो दिए जा रहे हैं सूबाई हुकूमत के रहनुमाओं की तरफ से, हत्ता के वज़ीर आला की तरफ से, उसमें कहा जा रहा है कि हम जिरगा बुलाएंगे, 2 से 3 दिन के अंदर ऑपरेशन रोक दें, ये कर देंगे, फलां कर देंगे। जबकि हकीकत ये है कि सब कुछ जो भी हो रहा है, जो लोगों की नकल मकानी है, जो हिजरत है, वो सूबाई हुकूमत की मर्जी और मंशा के साथ हो रही है। और अच्छी बात है हो रही। लेकिन बात यह है कि अगर आप
ایک اچھا کام کر رہے ہیں تو اس کا کریڈٹ لینے سے آپ کیوں گھبراتے ہیں؟ عمران خان صاحب تو خود کہتے تھے کہ آپ نے گھبرانا نہیں ہے، یہ کس بات پہ گھبرا رہے ہیں؟ اور پھر اس عام رہنما کی طرف سے یہ بھی بتایا گیا کہ تحریک انصاف پہ جو کنٹرول ہے وہ ایک طاقتور لابی نے سنبھال لیا ہے۔ اب وہ طاقتور لابی کیا ہے، طاقتور لابی کون ہے، اس سے متعلق یہ بتایا گیا کہ دیکھیں ہمیں 4 سے 5 مواقع ملے جب ہم مذاکرات کر سکتے تھے، عمران خان کی رہائی کے حوالے سے کوئی راستہ نکال سکتے تھے، لیکن پارٹی کے اندر سے اس سارے پروسیس کو، ان تمام مواقعوں کو سبوتاج کر دیا گیا۔ ایک تو کہا گیا کہ موقع تب تھا کہ جب ہم حکومت کے ساتھ مذاکرات کر سکتے تھے، لیکن پارٹی میں کہا گیا کہ یہ فائنینشلی ڈیفالٹ کر جائیں گے تو مذاکرات نہیں ہونے چاہیے۔ ایک ہم نے یہ موقع ضائع کر دیا۔ دوسرا انہوں نے کہا کہ ہم یہ سوچتے رہے کہ مذاکرات کریں، مذاکرات نہ کریں، مذاکرات کرنا چاہ رہے تھے تو پارٹی میں یہ سوچ آئی کہ یہ نظام دھڑام سے گر جائے گا، یہ نظام نہیں چلنے والا، ہم مذاکرات سے پھر پیچھے ہٹ گئے۔ تیسرا انہوں نے بتایا کہ ہم نے یہ امید لگائی کہ شاید صدر ٹرمپ آئیں گے تو عمران خان کی رہائی کا راستہ نکل آئے گا۔ اور تیسرا انہوں نے کہا کہ اس امید پہ جب یہ 3 مواقع ہم نے ضائع کر دیے تو پروٹیسٹ کی جو کال دی گئی، ہم یہ ایکسپیکٹ کر رہے تھے کہ لوگ سڑکوں پہ نکلیں گے اور چیزیں تبدیل ہو جائیں گی، ہماری منشا کے مطابق چیزیں تبدیل ہونا شروع ہو جائیں گی، لیکن وہ بھی نہیں ہو سکا۔ یہ 4 مواقع تحریک انصاف کے اہم رہنما نے بتایا کہ ہم نے ضائع کیے ہیں اور یہ پارٹی کے اندر سے ضائع کیے گئے۔ تو پریسائزلی ہمارا ان سے سوال یہ تھا کہ کون پھر اس سارے پروسیس کو سبوتاج کرتا ہے؟ تو ان کی طرف سے بتایا گیا کہ پارٹی کا جو کنٹرول ہے وہ عمران خان صاحب کی گرفتاری کے بعد آلموسٹ علیمہ خان کے پاس جا چکا ہے۔ علیمہ خان صاحبہ پارٹی کے فیصلے کرتی ہیں، اور پھر اپنے اس آرگومنٹ یا اس دلیل کی سپورٹ میں ان کی طرف سے یہ بھی کہا گیا کہ پورا جو سوشل میڈیا ہے اس پر علیمہ خان صاحبہ کا کنٹرول ہے، اور وہ سوشل میڈیا پہ پاپولر بھی ہیں۔ جو علیمہ خان صاحبہ ایک مرتبہ کہہ دیں، پارٹی اس کے اگینسٹ جا نہیں سکتی، اور اگر پارٹی جانے کا سوچے بھی تو سوشل میڈیا پہ ان کی ایسی کی تیسی پھیر دی جاتی ہے۔ مجبوری میں یا بے بسی کا اظہار کرتے ہوئے اس پی ٹی آئی کے رہنما نے یہ کہا کہ ہم تو اتنے لاچار، اتنے بے بس ہو چکے ہیں کہ صرف اپنی عزت بچا رہے ہیں، اپنی عزت بچا رہے ہیں، اور اس کے علاوہ اگر پارٹی کی بات کی جائے تو پارٹی پہ قیادت کا کوئی کنٹرول باقی نہیں رہا۔ نہ بیرسٹر گوہر کا کنٹرول ہے، نہ راجہ صاحب کا کنٹرول ہے۔ سلمان اکمنارے صاحب بھی وہی فیصلہ کرتے ہیں، اسی بات کو لے کے چلتے ہیں جو علیمہ خان صاحبہ کی طرف سے ڈکٹیشن آ جاتی ہے۔ اب محمود خان اچکزئی صاحب کو کیسے اپوزیشن لیڈر بنایا گیا، راجہ ناصر عباس صاحب کیسے سینٹ میں اپوزیشن لیڈر بنے، اور جتنے بھی فیصلے ہوئے اس کے پیچھے کون ہے۔ اب 8 فروری کی جو کال ہے وہ دیکھنے اور سننے کو تو دی گئی ہے محترمہ دی گئی ہے جناب اچکزئی صاحب کی طرف سے، لیکن محترمہ علیمہ خان صاحبہ کہتی ہیں کہ اس کال کو اچکزئی صاحب واپس نہیں لے سکتے۔ تو یہ پاکستان تحریک انصاف کے انٹرنل معاملات پی ٹی آئی کے ایک اہم رہنما کی طرف سے ہمارے ساتھ شیئر کیے گئے۔ اچھا، ہم نے اس سے یہ پوچھا بھی کہ کیا ہم یہ چیز رپورٹ کر سکتے ہیں، تو نام نہ ظاہر کرنے کی شرط پہ انہوں نے بتایا کہ بالکل آپ رپورٹ کر سکتے ہیں، آپ پہ کوئی قدغن نہیں، لیکن میرا نام نہیں آنا چاہیے۔ پارٹی کے اندر ایسی لابی موجود ہے، اور وہ لابی انہوں نے نام بتایا کہ علیمہ خان صاحبہ ہے۔ اور ایک اور چیز بھی انہوں نے بتائی، بڑی خاص بات انہوں نے بتائی، انہوں نے کہا جی دیکھیں کیمرے کے سامنے یا صحافیوں کے سامنے گفتگو میں ہمارا موقف اور ہے، لیکن جب ہم آف دی ریکارڈ گفتگو کر رہے ہوتے ہیں ہمارا موقف کچھ اور ہوتا ہے۔ آپ ابھی کیمرے نکال لیں، آف دی ریکارڈ کی بجائے آن دی ریکارڈ گفتگو کی بات کریں، تو یہ جو باتیں میں نے ابھی آپ سے کہی ہیں، میں یہ باتیں آن کیمرہ نہیں کر سکتا، کیونکہ ہم نے اپنی عزت بھی بچانی ہے۔ تو پاکستان تحریک انصاف کی قیادت اس وقت اپنی عزت بچا رہی ہے، اور جو میڈیا کے اوپر کیمروں پر آ کے اسٹیٹمنٹ دیے جاتے ہیں کہ علیمہ خان کا سیاست سے کوئی تعلق نہیں، علیمہ خان صاحبہ پارٹی سنبھال چکی ہیں، پارٹی پہ کنٹرول حاصل کر چکی ہیں، اور پارٹی کے یوں سمجھیں کہ ڈی فیکٹو وہ چیئرپرسن بن چکی ہیں، چیئرمین بن چکی ہیں۔ باقی آپ دیکھ لیں کہ جب حالات پی ٹی آئی کے انٹرنلی یہ چل رہے ہوں گے، قیادت جو
جو سیاسی قیادت ہے بے بس ہو چکی ہوگی، تو پھر ایسی پارٹی سے آپ کیا توقع کریں گے؟ اجازت چاہتے ہیں۔ پاکستان زندہ باد۔